सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बुखारी शरीफ का एक वाकया है जिसको हदीस की बहुत सारी किताबों में लिखा गया है अल्फाज की तब्दीली के साथ। रावी हजरत सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु है, उसका मफहूम अर्ज कर रहा हूं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि 3 बच्चे हैं जिन्होंने मां की गोद में कलाम किया है। उनमें से एक साहिबे जुरेज का नाम भी आता है। जुरेज बनी इस्राइल के तारिकुद दुनिया वलियों में से एक वली था और जिसका काम ही था रात और दिन अल्लाह की इबादत करना। अल्लाह की इबादत के अंदर वो बंदा मसरूफ रहता था। उसका सौमा, उसको आप खानकाह कह लीजिए, वो बनी हुई थी और वो इबादत के अंदर रात और दिन मसरूफ रहता था। एक दिन जुरेज की मां उससे मुलाकात के लिए आई। उसने दरवाजे पे दस्तक दी, जुरेज बहुत दिन हो गए तुझसे मुलाकात करनी है बेटा। वो नफिल नमाज में मसरूफ थे। जैसे ही मां की आवाज सुनी दिल में ख्याल आया, नमाज छोड़कर मां से गुफ्तगू करूं या नमाज मुकम्मल करूं। याद रखें, कभी कभी शैतान इंसान को फराइज और वाजिबात से हटाकर नवाफिल में उलझा देता है। फराइज और वाजिबात से हटाकर इंसान को शैतान नवाफिल में उलझा देता है। जैसे हम नवाफिल में बहुत शिद्दत करते हैं, फराइज और वाजिबात में कोताही करते हैं। अभी महफिल खत्म होगी, हुजूर अमीर सुन्नी दावत इस्लामी होंगे, उलमाए किराम होंगे, सादात किराम होंगे। मुसाफिर के लिए खूब भीड़ होगी, धक्कम धक्का चीख पुकार होगी। करना क्या है? हाथ चूमने बस, या नजर पेश करनी है, यही करना है। और उसके लिए इतनी भीड़ होगी, इतनी शिद्दत होगी, सब कुछ होगा। वफूर मोहब्बत से लोग एक दूसरे पे सबकत करने की कोशिश करेंगे। करना भी चाहिए, इसलिए कि दस्तबोसी वो अमल है। एक जालिम बादशाह को किसी ने देखा कि वो जन्नत में है। पूछा कि तू जन्नत में कैसे आया जबकि तूने बड़ा जुल्म किया? तो उसने कहा कि मैंने एक मर्तबा हजरत इमाम हसन बसरी के हाथ चूमे थे अकीदत से, अल्लाह ने उसी के सदक़े मुझे जन्नत अता कर दिया। इसकी बड़ी तफसील है, ठीक है ये, लेकिन आपसे पूछना चाहता हूं कि जितनी शिद्दत हम मुकर्रिरीन के, सादात के, मशाइख के, उलमा के हाथ चूमने के लिए करते हैं, क्या कभी घर में हम अपने माँ बाप के हाथ चूमने के लिए भी ऐसा करते हैं? अगर हम अपने घर में माँ बाप के हाथ चूम कर यहां हाथ चूमते हैं तो मुबारक हो आपको। और अगर आप यहां शिद्दत करते हैं, एक दूसरे पे सबकत ले जाने की कोशिश करते हैं और माँ बाप को झूठे मुंह भी नहीं पूछते, तो यहां के हाथ चूमना आपके कभी काम नहीं आ सकते। इसलिए कि यहां तो हाथ चूमने के लिए हजारों का मजमा है, लेकिन हमारे माँ बाप के लिए हमारे सिवा कोई और नहीं है। उस माँ के दिल से पूछो, जब उसका बेटा उसके हाथ चूमकर घर से निकलता है तो वो माँ का सीना कितना बड़ा हो जाता है, उसका दिल कितना बड़ा हो जाता है, और बिन मांगे उसके दिल से वो दुआ निकलती है जो इंसान की तकदीर को बदल दिया करती है। मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, 3 लोगों की दुआ हर वक्त कबूल होती है, अल्लाह उसको कभी रद्द नहीं करता। माँ बाप की दुआ औलाद के हक में हमेशा कबूल होती है, मुसाफिर की दुआ सफर में हमेशा कबूल होती है, मुजाहिद की दुआ जिहाद में हमेशा कबूल होती है। जो दुआ मकबूल है उसके लेने की कोशिश नहीं करते, जो दुआएं मशकूक है उनके चक्कर में रात और दिन लगे हुए। फराइज़ व वाजिबात में सुस्ती पैदा करके शैतान नवाफिल में उलझा देता है। जुरेज की मां दस्तक दे रही है, बेटे तुझसे गुफ्तगू करना है। उसने सोचा नमाज पढ़ूं या मां से बात करूं, दिल ने कहा नमाज मुकम्मल कर ले। फिर दूसरी बार मां ने दस्तक दी, फिर दिल में ख्याल आया नमाज पढ़ लूं या मां से मुलाकात कर लूं। तीसरी बार दस्तक दी। हालांकि हमारे यहां मसला यह है, अगर हम नफल नमाज पढ़ रहे हो, माँ बाप को पता है कि नमाज पढ़ रहा है नफिल नमाज, और माँ बाप आवाज दें तो नमाज छोड़कर, नफिल नमाज छोड़कर माँ बाप के हुक्म पर आने की इजाजत है।
اس لیے کہ نفل سے بہتر والدین کی خدمت ہے. میں نے ابھی حضرت عبداللہ ابن مبارک کا قول آپ کے سامنے پیش کیا. اس نے بار بار یہ سوچا ماں پکار رہی ہے نماز مکمل کروں یا ماں سے گفتگو کروں. ماں 3 مرتبہ دستک دے چکی. ماں تھی. جس کی محبت کو ٹھیس پہنچتی ہے نا پھر وہاں سے جتنی جلدی دعا نکلتی ہے اتنی جلدی پھر بد دعا بھی نکلتی ہے. اور آپ سے کہتا ہوں اپنے اولاد کے لیے کبھی بد دعا مت کیا کرو. اس لیے کہ میرے آقا فرماتے ہیں جو اولاد کے لیے بد دعا کر دے وہ اولاد کو تباہی تک پہنچا دیتا ہے. کبھی اولاد کے لیے بد دعا نہیں کرنا. اس لیے کہ تمہاری دعا بھی فوراً قبول ہے, تمہاری بد دعا بھی فوراً قبول ہے. اولاد کے لیے جلدی سے, اولاد تو کیا کسی کے لیے بد دعا مت کیا کرو. اس لیے کہ بد دعا کرنا اپنا کام ہی نہیں. ماں نے کہا جنید تجھے مجھ سے ملنے کے لیے ٹائم نہیں ہے اور تو میرا چہرہ دیکھنا نہیں چاہتا. اس وقت تک تو مرے گا نہیں جب تک کہ تو کنجریوں کا چہرہ نہ دیکھ لے. جب تک تو فاحشہ عورتوں کے ہاتھوں ذلیل نہ ہو جائے اس وقت تک تجھے موت نہ آئے گی. جریج نے یہ جملے سنے, نماز مکمل کی, دروازہ کھولا تو ماں جا چکی تھی. ماں رخصت ہو چکی تھی, دروازہ کھلا ہوا تھا. ایک فاحشہ عورت زنا کے ارادے سے صومعہ میں داخل ہوئی اور داخل ہونے کے بعد زریج سے کہا کہ میرے ساتھ برائی کر. زریج نے کہا اللہ کی پناہ میں زنا نہیں کرتا, زنا بدترین جرم ہے. اللہ اکبر. اتنا سننے کے بعد وہ باہر نکلی. نیچے ایک دوسرا بندہ رہتا تھا جو چرواہا تھا, اس کو اس نے زنا کی دعوت دی. وہ زنا کے اندر مصروف ہو گیا اور اس زنا کے بعد بچہ پیدا ہوا. جب بچے کے متعلق بادشاہ نے اور حاکم نے پوچھا کہ یہ بچہ بغیر باپ کا آیا کہاں سے ہے, اس لڑکی نے فوراً کہہ دیا یہ بچہ جریج کا ہے. اس کو لوگوں کو یقین نہ آیا. حاکم نے بادشاہ نے پوچھا وہی جریج جو تاریخ الدنیا کہلاتا ہے, جو بنی اسرائیل کا برگزیدہ بندہ کہلاتا ہے؟ ہاں کہا وہی جریج. اتنا سننے کے بعد بادشاہ نے کہا اس کے عبادت خانے کو توڑ دو, وہ مکار ہے, اور اس کے گلے میں رسی ڈال کر اس کے ہاتھ پیروں کو پابند سلاسل کر کے جو ہے وہ یہاں پر لے کر کے آؤ. اس سے پوچھا جائے. لوگ غصے میں تھے اس لیے کہ جن سے عقیدت ہوتی ہے ان کے جرم پر سخت نفرت بھی ہوتی ہے. لوگوں نے اس کا عبادت خانہ توڑ دیا, اس کو خوب مارا, اور جب مارتے مارتے تھک گئے تو اس کے بعد اس کو پابند سلاسل کر کے اس کے ہاتھ پیر کو باندھ کر کے جب بادشاہ کی طرف لانے لگے, وہ کنجریاں سب سامنے کھڑی ہوئی تھی. جریج کی نظر ان پہ پڑی. ابھی جریج کو پتا نہیں تھا کہ معاملہ کیا ہے. جریج وہاں سے گزرتے ہوئے جب وہاں پر پہنچے تو پوچھا بات کیا ہے, مجھے کیوں مارا گیا, میری عبادت خانے کو کیوں توڑ دیا گیا؟ اس وقت بادشاہ نے کہا یہ عورت کیا کہتی ہے؟ اس وقت کہتی کیا ہے؟ کہا اس کے پاس جو بچہ ہے وہ بچہ تمہارا ہے. اللہ اکبر. جریج نے کہا یہ بچہ میرا ہے, رکو مجھے مہلت دو, مجھے وقت دو, مجھے ٹائم دو. بادشاہ نے کہا کس بات کا؟ صرف 2 رکعت نفل پڑھنا چاہتا ہوں. دربار میں جریج نے 2 رکعت نماز ادا کی, اور نماز ادا کرنے کے بعد اس بچے کی کوکھ میں انگلی رکھا اور پھر کہا بچے اب تو ہی بتا دے تو کس کا بچہ ہے, جریج کا یا کسی اور کا؟ سوچو رب کی بارگاہ میں مقبولیت کی کس منزل پر فائز ہے جریج. جریج کا مرتبہ کیا ہے, جریج کا مقام کیا ہے؟ جیسے کوکھ میں انگلی رکھی بچہ بول پڑا جریج پاک ہے اور میں فلاں چرواہے کا بچہ ہوں. اس ماں نے اس کے ساتھ منہ کالا کیا ہے. اللہ اکبر. اتنا سننا تھا. جریج کی یہ کرامت دیکھ کر کوئی پیر چوم رہا ہے, کوئی ہاتھ چوم رہا ہے. اب بادشاہ کہتا ہے ہم تیرا عبادت خانہ سونے کا بنوا دیں گے. جریج کو مسکراہٹ آئی اور تھوڑی دیر کے بعد آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہا کس بات پہ مسکرائے, کس بات پہ آنکھوں میں آنسو آئے؟ کہا مسکراہٹ اس بات پر ہے کہ تم میرے لیے سونے کا عبادت خانہ بنوانا چاہتے ہو, لیکن رونا اس بات پر ہے دراصل یہ میرے ساتھ جو کچھ ہوا ہے ان کنجریوں کا قصور نہیں ہے, قصور میرا اپنا ہے. کہا کیا قصور ہے؟ میں نے اپنی ماں سے ملاقات نہیں کی تھی, یہ میری ماں کی بد دعا کا نتیجہ ہے کہ
کہ ذلت کا یہ منہ مجھے دیکھنا پڑا، کیونکہ میری ماں نے کہا تھا مرنے سے پہلے ضرور تو کنجریوں کا منہ دیکھے گا، اس لیے ان کا منہ دیکھنا پڑا۔ مجھے بتاؤ، صاحب کرامت ہو کر کے، اتنے بڑے مرتبے پہ فائز ہو کر کے، جب ماں کی بد دعا اس جیسے کو لگ سکتی ہے تو ہم کس کھیت کی مولی؟